بھی کے والا کا ڈارلنگ اپنے باپ کے علاوہ کسی کے باپ سے نہیں ڈرا کرتے مارکیٹ میں دوا نہیں ہے بہن کو صرف علاج ہے اور واقعی ہم پرانے استاد ہیں یار ہے ہمارے سارے کارتوس والے تیرے جیسے کتنوں کے فلٹر رہ پڑے مقدمے بھی ہم سے لا کے بہت حالے سے کوٹ وکیل سب ہمارے یار ہے ہمارے سارے کارتوس والے تیرے جیسے کتنوں کے فلٹر سے پڑے مقدمے بھی ہم سے لا کے بہت حالے سے کوٹ وکیل سب ہمارے This one. مکہ ڈارلنگ یہ یوپی کے بالک ہے نائک نہیں اللہ ہے This one.